شد خول بڑا بڑا ٹیپ کا ہوئے ٹھول یو سے جو بھی یوسف کے گفترز ہے دماغ سے نہیں دل سے آج یا مطال ٹھول نمبر دا تیز تکبیس ہاں تکبیس تکبیس سکرین پہ سکرین پہ ساتھ میں دل چشمے جو بھی ہے گو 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 سات میں کے نمبر مسٹر موٹو اس کو لے کر آیا بیگو میں اس کو اگنور آج اس کے چہرے آنکھوں میں آنکھیں نہیں ملا سکتا بس یا بابا بس چھپ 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 اخلط لاست سیکنڈ تعال لے کر او میں کہتا ہوں نیڑے آ نیڑے آ نیڑے آ بیگو کے بندر نیڑے آ نیڑے آ نیڑے آ آ تو صحیح نیڑے تو سمال بوئے کون پیدا ہاں گیا تنی تک گیا تنی تک تنی تک گیا تنی اے ربنا دیکھا جب ایک ملین مارے گا دو دو مارے گا چار چار مارے گا آٹھ استاد ہمیشہ استاد ہوتا ہے اتہاس کے بعد تم جیسے کو میں چوتی تھلے رکھتا ہوں تھوڑی سی ہائپ کیا دے دی اور پینڈا کیا کیا تو نے ان کے لیے کیا کیا تو نے ان کے لیے دس گفٹر تو اس کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں کیا کیا تو نے بس 70,000 لوگ ہیں بس نہ بیٹھ یہ تو دو ہی گفٹر ہے فائل کلوز تو ہی نہیں یہ تو بھی تو ہی نہیں انزو بھائی تو ہی نہیں اور خوف دیکھ خوف دیکھ یہ تو میرے گفتر آئی نہیں یہ تو میرے گفتر آئی نہیں یہ تو وارم اپ کر رہا علی بھائی ماضی ورسس اور منافق ہاں کل بولتا تھا نا لے کر آؤ یوسف کو لے کر آؤ بہت بولنا بیٹھو پتلو آئے گا تو میں کھیلوں گا پتلو آئے گا تو میں کھیلوں گا یہ پتلو بیٹھا ہے کھیلنا الوی کھیل الوی کھیل الوی میرے بڑے بھائی کھیل
पतलु आएगा तो मैं खेलूंगा पतलु आएगा तो मैं खेलूंगा मेरा तो होश ही नहीं है سبسة بڑا تھپڑ ان کے مسكين والله مسكين فجر علي بھائی فجر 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 والله فجر والله فجر فجر الدنيا فجر ام البرنامج البرنامج در بیٹھا پورا ٹک ٹاک در بیٹھا ارحبوا قسم بالله मेरे अंगूठे तक नहीं है ये मेरे अंगूठे तक नहीं है स्कोर मैचों में प्लानिंग कोई नहीं बेटा लास्ट ओवर भी टॉप टू था तेरे बिना सीनियर हमेशा सीनियर होता है डोंट एवर टीच फादर हाउ टू मेक बेबीज بو سلطان كمان سول فجروا دبل دبل خش تب يلا پتلو اگے بیک اے ادھر پنشمنٹ اگلے بندے کی گل سن اگلے بندے دو تین لیپن پا رہے ہیں ٹھیک يا الٹی کرنے کا مو کرتا قسم بالله الٹی اور میری اڑے یہ ہوتی نا پھڑے اور جیسے کوئی دیکھے گا نا ایک لڑکی گزر رہی زمین دیکھ رہے ہو وہ سارے میرے باپ کی ہے اور اس کے اگلے والی زمین دیکھ رہے ہو وہ میرے باپ نے نا میرے نوکر کو دے دی ہے وہ اس کی جو اگلی جائیداد دیکھ رہے ہو نا وہ میں صدقے میں دینے والا ہوں یہ ایسے لوگ ہیں یہ تیرا لیول کیا ہے تیرا لیول کیا ہے کیا لیول ہے تیرا کیا لیول ہے تیرا کیا لیول ہے تیرا کیا لیول ہے تیرا سینڈنگ کا لیول بھی پانی پی پانی پی پانی پی پانی پی کیا لیول ہے تیرا پانی پی پانی پی کیا لیول ہے تیرا کیا لیول ہے پانی پی کس چیز کا لیول ہے تیرا باتوں کا لیول ہے باتیں کرنے کا لیول ہے پانی پی باتیں کرنے کا لیول ہے جری اچھا پانی پی پانی پی ہے بات چلو مہر ٹائم نہیں ہے حکم کر لو چلو بیسٹ آف تھری تھا مبروك هارجة چلو حكم كرو اور مع السلامة يلا حكم تنفيذ الحكم هاجي چلو تنفيذ الحكم حبيبي يلا حكم کرن لگے آپ بولنا نہیں ہوں جب بولیں گا تو حکم نہیں ہونا حکم یہ تیرے نہ تو نہ تیری ست کی ست پیڑیاں یہ مجھے کہہ سکتی ہے ایتکس آف دا گیم ہارے حکم کرو جیتے جشن بناو حکم مالک مالک دخل یہ ہوئی میں لڑکیوں والی بات چپ کرے گا یہ بیگو کے باندر فرنس کی آنکھ چاری ایسے ہی ہیں یہ پیدا ہی بھائی تم بھی ٹک ٹاک کا کھوتا ہے نا تم بھی نا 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 پھاڑ کے رکھ میوٹ کرو ان کو ہال لڑائی کرو پھاڑو ایک دوسرے کی طاقت لگاؤ زور لگاؤ مر جاؤ بس یار ہو گیا اگلی بار ان کا مقابلہ نہیں ہے بھائی یہ ان کو بولو ایک سال بعد ابھی میرے پاس آنا چل جاری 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 جاری
جري جري بس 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 جري بس اے موٹو بولدا اے موٹو پتلو حکم کرو چلو او ایک چلو او جنازے تے رون والے چوڑیا چلو اے جڑا چل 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 حکم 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 والا خلاص دیکھو بے کیا چیز حل کر جال مرد بن کر بات او نو بولدا تیرا ڈیلنگ کر کے تیری گل سن ڈیلنگ کیا تیری گل سن میں تیری ڈیلنگ کیا چھڑ گیا پھڑ پھڑ دے چوڑیا سچ کر جے ای واہ جڑی کو چڑھا دیا میں نے جڑی ایک بار اوپر چڑھ جائے رہا پھر نیچے آنے کی بات ہی نہیں ہوتا مین آف دا میچ کون تھا ماشاء اللہ واٹ اے میچ یار واٹ اے میچ قسم باللہ ان کے لوگ بھاگ گئے ہیں کوئی دکھائی نہیں اس کے وہ چشمے پتا کیوں پہنے اس کو رونا ہے لیکن وہ رو نہیں سکتا سب کے سامنے سبحان اللہ یار اس کو ایک اوپن جلن دے آج جا کے سب جو ہمیشہ آتے ہیں نا سارے 10 گفٹر پیچھے بٹھا ہوتے ہیں ایک بار آج مجھے ان کی شکل دکھا دو معاف حکم ہی معاف بدلو یہ سستی ایکٹنگ بند کر حکم کر چل چل آئے گا سر ایک بار یہ سکون نہ گال کرن کے دینا نہیں پنشمنٹ چل چل جان ٹھیک ہے اللہ حبیب رونا نہیں بس چلو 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 شاباش چلو یہ تو ابھی ہن میں پرچیز کر لوں گا میری گل سنو کون سی پنشمنٹ کر رہے ہو کرنے لگا چلو بولنا نہیں ٹھیک ہے دوسری کر لینا ایسے شیر تجھے دوسری کر لو گل سنو نا بھائی ایک شیر مارنا نا گوری گل مہر پنشمنٹ چلو پنشمنٹ کر چلو ایک ایک شیر مار دینا کیڑی گل ہے بس ایک شیر کو مار دے کو نو مار دے بس گل ختم دو منو لائی بند کرنی پانی نہیں نہیں تین تھے پترو تین دو ڈیسائیڈ دو ہے سن بھائی دو ڈبل جی دو بات ہوئی بھائی دو بات یہ نے پوچھ لیا سارے بندے فل والا دو شیر کی گل ہوئی جی پوچھ لے میں نے تین بولا جب میں لگایا تھا واللہ دو کی گیم میں ڈن ہوا ہے ہمارا تو سنے نہیں تو میوٹ تھا اس ٹائم دو دو اوکے بند کر دو بے شک بند کرنے جو کرنے جو دے تو اینو گل سن تو جیری نو ٹکا نہیں مارنا میری گل سن ادھر گل ہاں مت مار مجھے ضرورت بھی نہیں ہے میں خود ایک کیپٹن میں خود 41 لیول ہے تم لوگ کی اوقات ہے تیری اوقات ہے میرا خود 41 لیول ہے تم لوگ کو میں زکات مار دوں گا تم لوگ پنشمنٹ کرو صرف سیتے پانی ہاں سر نہیں سر شامی پراپر پنشمنٹ کرے گا شاور لے گا پراپر پنشمنٹ کرے گا مہر میری بات سن میں نے یوسف کو میوٹ کیا اور بدلو کو بھی تجھے اوپن بول رہا ہوں پنشمنٹ میں غداری کیا نیکسٹ ٹائم تو نہیں آنا بتا دوں نہیں کہنا ہوں میرے کر رہے ہیں نا سال ہے ہاں اوکے اوکے اس کے بعد نہیں مان جائے لائٹ بند نہیں مان پتلو مجھے لائٹ بند کرنی چلو چلو یاد ہے نا اس دن میں پانچ شٹ دیتا پھر میں نے بولا تین گیمز گیمز ہوتے ہیں پنشمنٹ پنشمنٹ ہوتے ہیں دو شیر ہے نا تجھے میں شیر مار دوں گا تیرا میرا ختم ہو گیا میں تجھے شیر مار دوں گا بس نہیں ابھی آئیڈی نہیں ہے نا بھائی میرے پاس آئیڈی نہیں ہے دوسری تجھے میں کہہ رہا ہوں تجھے شیر آ جائیں گے بس نہیں تو تم لائف بند کر کے آؤ نا لائف بند کر کے آؤ جری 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 ایک سیکنڈ مہر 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 ادھر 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 چھوٹو کر سکتے ہو ابھی نہیں کر سکتے بھائی میں نے جب اسے بولا میں پنشمنٹ کر رہا ہوں میں اسے پنشمنٹ اس کو مہر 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 سوال جواب کر سکتے ہو نہیں کر سکتے پیار سے چلو میری بات سنو میں پنشمنٹ کر رہا ہوں تمہاری یار پتلو کے ساتھ ہے تم پتلو کو میرے جری مہر مہر دیکھو مہر ابھی گائے ہے نا کر سکتے جری بس اوکے بات ختم میچ ختم بات ختم مہر کر سکتے ہو نہیں کر سکتے بھائی میں نے پنشمنٹ تمہیں بھی مارے میں نے شیر مارے ہوئے نا مالک دخل کر سکتے ہو کر سکتا ہوں اسے میں نے بولا میں مار دوں گا تفضل اسے میں نے بولا میں مار دوں گا کرو تفضل جب میں کہہ رہا ہوں میں لائٹ بند کر کے اسے میرے پاس آئی ڈی نہیں ہے دوسری نہیں آئی ڈی یہ آئی ڈی بند کر کبھی آؤ تفضل یہ ایتھکس ہے یہ بیگو نہیں ہے ٹک ٹاک ہے میں ہم تو دوبارہ کال پہ لے لیں گے میں ہاں بے شک کر لو واپس آ جری یس مالک دخل مالک دخل اوکے یہ ٹک ٹاک ہے ٹک ٹاک کو ٹک ٹاک لے کر جائیں ہاں ہاں آئی نو یلا پترو چلو پترو تے شیر ہونے لگے نے صبر رکھ اوکے شیر ہونے لگے تیری پترو تے اس نے حکم کیا نیکسٹ ٹائم اگر میں بھی ہارا میں حکم کروں گا نہیں کیا سیم چیز ہوئے گی یہ یاد رکھیں جری سیم چیز یار ہارا پانی بوتل پانی ہے پانی دی نہیں شاور ہے شاور ایک آیا دوسرا بھی آیا بھوکھیا دوسرا بھی آ جاتا ہے بند کر دو چیک کر دو آیا ایک ہی آیا وہ تو ماضی نے مار رہا ہے اوپر سے چیک کر اوپر سے اوپر یار ماضی مار رہا ہے ایک ہی آیا یقین نہیں ہے میرے پہ
نہیں بات اصل ہے نا گیم سے ڈر ایک بند کرنی پڑے گی نا پھر تو میں دوبارہ لیتا ہوں نا تمہیں وہی لوگ آ جائیں گے دوبارہ لیتا ہوں آ جاؤ بے شک بند کر دو واپس پتلو تم جا سکتے ہو مہر کو چھوڑ دو بس وہ حکم کر لے مہر کو کیوں چھوڑ سکتے تو گوڈیاں ہاتھ لا تو چل نکل جا چل چل ایک سیکنڈ مہر پنشمنٹ کر بس مہر پنشمنٹ کر میں یار بند کر کے پتلو نو شیر مار کے چلو آپ بند کر کے نا آ جاؤ گل سن اوکے اوکے تو میں کر رہا بند کر کے مار رہا تھی جاؤ نا دیکھو میں مہر دیکھو آپ کو پتا ہے پنشمنٹ از پنشمنٹ مہر مار خلاص نہیں ہے بول میرا ویزا استعمال کر لے بعد میں مار دیتے ہیں پنشمنٹ بعد میں کون سا ہوتا ہے پتلو تو اس کی جگہ مار دے بعد میں تجھے مار دے ہاں وہ بعد میں تجھے مار دے گا کاستا کر لو نہیں نہیں میرا وہ تو چھڑ دے بند کر کر آ رہا ہے چلو ٹھیک ہے پتلو ایک اور کھیلنا میں ابھی بھی کر دوں گا نا ابھی بھی تیری فائل 10 بار کر دوں گا والله يا اخي تو ابھی بھی کھیلے گا تو ہارے گا اگلا بھی کھیلے گا ہارے گا یہ باتیں چھوٹا منہ بڑی بات اچھی نہیں لگتی چھوٹا منہ بڑی بات اچھی نہیں لگتی کر کے دکھاؤ کہنا آسان ہے یلا ادھر کر لگا میری گال چھوڑ لو دو ون ون میں تو تیار ہوں قسم سے میں تو بھاگ کے رکھ دوں گا آج میں 10 کھیلوں 20 ایک ہر روز سیریس بات سنو میری آیا وہ جری ایک آیا ایک ایک سیکنڈ پترو دو آیا دو شیر دو ڈن چلو اوکے پترو کچھ ہے ابھی سیریس کچھ ہے میری سیریس بات سنو ہاں ہاں بات سنو ہاں ایک بات بولوں بڑا سیریس